الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: أخذ رسول الله بمنكبي وقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وزاد في الترمذي: واعد نفسك من اهل القبور. بخاری کی بڑی مشہور روایت ہے، نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کے کندھے کو پکڑا اور فرمایا: کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل، اے ابن عمر، تو دنیا کے اندر ایسے رہ جیسے کہ کوئی اجنبی ہو، یا ایسے رہ جیسے کہ کوئی مسافر ہو. اور ترمذی کے اندر مزید اس کے اندر اضافہ ہے کہ اللہ کے رسول نے اور ایک بات فرمائی: وعد نفسك من اہل القبور، اور اپنے آپ کو مردہ سمجھ، قبر والا سمجھ، یعنی مردہ سمجھ. اس روایت کو بیان بھی بہت کیا جاتا ہے. اس روایت کا اصل مقصد کیا ہے؟ اس سلسلے میں حضرات علماء نے بڑی بڑی کتابیں لکھ دی ہیں، لیکن میں چند الفاظ میں اس حدیث کی اندر بیان کردہ باتوں کو انشاءاللہ بیان کروں گا. اگر ہم اس حدیث کے اوپر غور کریں تو اس حدیث کے اندر اللہ کے رسول نے دنیا سے بے رغبتی کو حضرت عبداللہ ابن عمر کو سکھایا ہے، اور اپنے بارے میں کیا محسوس کرے اور اپنے بارے میں کیا سوچے اس کو بھی بتلایا ہے. بلکہ یہ قیامت تک آنے والی امت کے لیے ایک میسج ہے جو نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے دیا ہے، جو اللہ کے رسول نے، ترمذی میں جو اضافہ ہے اور اللہ کے رسول نے یہ فرمایا ہے: وعد نفسك من اہل القبور. ذرا سا اس پر غور کیجئے کہ اللہ کے رسول یہ فرما رہے ہیں کہ تو اپنے بارے میں ایسا خیال کر. اس کا تعلق ذہن سے اور عقل سے اور دل سے ہے، جس کو ہم تصورات کہتے ہیں، کہ آدمی اپنے ذہن میں ایسا تصور کرے. حقیقت میں دنیاوی اعتبار سے یہ چیز حقیقت نہیں ہو سکتی کہ آدمی مردہ ہو جاوے یا قبر کے اندر اپنے آپ کو لٹا لے، نہیں، بلکہ ایسا خیال کرے، اپنے ذہن میں ایسا سوچے گویا کہ وہ مردہ ہے. اللہ کے رسول کی جو زندگی ہے وہ اس حدیث کے اوپر مکمل طور پر عمل نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی کے اندر پایا جاتا ہے، اور اللہ کے رسول نے اس کو کر کے دکھایا ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول کے کپڑے کیسے تھے، تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے ارشاد فرمایا: لا یطوی له ثوبان، کہ اللہ کے رسول کے جو کپڑے تھے وہ تہ کر کے نہیں رکھے جاتے تھے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے رسول کے پاس دو جوڑے تھے، اس لیے کہ یہاں ثوبان کہا ہے، دو جوڑوں کا ذکر ہے. اللہ کے رسول کے پاس دو جوڑے تھے، ایک دھلتا تھا اور ایک پہنتے تھے. اور گھر کیسا تھا؟ بہت مختصر، کچا بنا ہوا، اس کے اندر کچھ نہیں تھا، اس کے اندر بیڈ نہیں تھا، اس کے اندر صوفے نہیں تھے، اس کے اندر کچھ نہیں تھا. اللہ کے رسول زمین کے اوپر چٹائی بچھا کر اس پر آرام فرمایا کرتے تھے، اور اللہ کے رسول کے جسم کے اوپر اس چٹائی کے نشانات ملا کرتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ایک مرتبہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے جسم مبارک پر چٹائی کے نشان دیکھے تو رونے لگے اور فرمایا: یا رسول اللہ، قیصر و کسرا کے عیش و آرام کو دیکھیے کہ کیا ہے، اور آپ پوری دنیا کی، پوری کائنات کے سردار ہیں، اور آپ اس طریقے سے زندگی گزار رہے ہیں. تو اللہ کے رسول نے اس کے جواب میں ارشاد فرمایا کہ عیش تو آخرت کا عیش ہے، یعنی یہ جو دنیا کا عیش ہے یہ کوئی عیش نہیں ہے، اس لیے کہ یہ عیش ختم ہو جانے والا ہے. اصل عیش تو آخرت کا عیش ہے جس کی انتہا نہیں ہے. لہذا اللہ کے رسول امت کو یہ میسج دینا چاہ رہے ہیں کہ اس دنیا کے اندر مسلمان اپنی زندگی کیسے گزارے.
پہلے تو آپ یہ دیکھیے کہ دو طریقے بتلائے، ایسے رہ جیسے کہ کوئی اجنبی ہو، کہ ہم کسی دوسرے شہر میں جاتے ہیں جہاں پر ہمارا کوئی جاننے والا نہیں، تو ہم وہاں پر جس کام سے گئے ہیں اس کام کو مکمل کر کے فوراً واپس لوٹنے کے بارے میں غور و فکر کرتے ہیں، وہاں ایک منٹ بھی زیادہ رکنا نہیں چاہتے۔ اسی طریقے سے اللہ کے رسول نے فرمایا کہ دنیا میں ایسے رہے جیسے کہ تو کسی اجنبی شہر کا سفر کرتا ہے اور وہاں پر رہتا ہے، اسی طریقے سے دنیا کو بھی ایک اجنبی جگہ سمجھ کہ یہاں سے دل نہ لگا، اپنا دل اس جگہ سے نہ لگا اور اس کے اندر غرق نہ ہو جا۔ دوسری بات، اللہ کے رسول نے یہ فرمائی، یا پھر ایسے رہے کہ جیسے کہ ایک مسافر راہ چلتا ہوتا ہے، کہ جب وہ راستے پر چل رہا ہوتا ہے اس وقت وہ جس راستے پر ہوتا ہے اس راستے کو اپنا مقصد نہیں سمجھتا ہے بلکہ مقصد منزل کو سمجھتا ہے، اور اس جگہ سے جہاں سے یہ ابھی گزر رہا ہے یہاں پر یہ اگر تھک جاتا ہے تو تھوڑی بہت دیر کو آرام کرنے کے لیے رکتا ہے، اس کو اپنا مقصد حقیقی نہیں سمجھتا ہے، یہاں پر بسنے کے بارے میں نہیں سوچتا ہے۔ اور پھر مزید اللہ کے رسول نے جو ترمذی کے الفاظ ہیں، وعد نفسک من اہل القبور، کہ اپنے آپ کو مردہ سمجھ، یہ انتہا کر دی، یعنی درجات بتلائے۔ آپ دیکھیے پہلے درجے کے اندر ٹھہرنا ہے کہ آپ کسی دوسرے اجنبی شہر میں جائیں گے تو وہاں کچھ تھوڑی بہت دیر تو رکیں گے، لیکن پھر دوسرا اس سے اعلیٰ درجہ ہے یا اس سے مشکل مرحلہ ہے کہ آدمی جیسے راستے پر چل رہا ہوتا ہے کہ اب یہاں ٹھہرنا بھی نہیں ہے، اور پھر تیسرا مرحلہ جو ترمذی کے الفاظ ہیں کہ بلکہ تو اپنے آپ کو اس دنیا کا سمجھ ہی مت بلکہ ایسے ہو جیسے کہ مردہ ہوتا ہے۔ اس کے اندر دو باتیں ہیں کہ ایک تو یہ کہ اپنے آپ کو ایسا سمجھ جیسے کہ مردہ سمجھتا ہے، کیونکہ مردہ اس دنیا سے بالکل لا تعلق ہو جاتا ہے، جب کوئی آدمی مر جاتا ہے تو اس دنیا سے اس کا کوئی تعلق نہیں رہ جاتا، تمام تعلقات ختم ہو جاتے ہیں۔ تو ایک تو تیرا کوئی تعلق اس دنیا پر نہ رہے، تیرا کوئی ربط اس دنیا سے نہ رہے، اور دوسری چیز کیا ہے؟ دوسری چیز یہ ہے کہ توکل علی اللہ، اللہ کے اوپر مکمل توکل ہو۔ آپ مردے کو دیکھیں کہ اس کے تمام اعمال اللہ کے حوالے ہو جاتے ہیں، جب وہ مر جاتا ہے تو اس کا اب ہر چیز اللہ کے حوالے ہے، اللہ تبارک و تعالی جیسے چاہے ویسے فیصلہ کر دے۔ اسی طریقے سے تو جب اس دنیا میں رہے، ایک تو تیرا کوئی ربط اس دنیا کے ساتھ نہ ہو، دوسرے یہ کہ تیرا ہر معاملہ اللہ کے بھروسے ہو، ہر چیز اللہ کے حوالے ہو۔ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی میں یہ دیکھنے میں ملتا ہے، روایات بھری پڑی ہیں کہ اللہ کے رسول مہمان کے لیے قرضہ لے رہے ہیں اور اس قرضے سے مہمان کو کھلا پلا رہے ہیں، اور پھر اس کے بعد مال آتا ہے تو سب صدقہ کر دیتے ہیں اور قرضے والے اپنا مطالبہ کر رہے ہوتے ہیں، اللہ کے رسول کی زندگی ایسی ہے۔ اسی طریقے سے حضرات صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی زندگی کو جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں چار طریقے یہاں پر ملتے ہیں۔ ایک طریقہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ایک تاجر آدمی تھے مکہ المکرمہ کے، اور پیسے والے آدمی تھے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے سارا مال اللہ کی راہ میں قربان کر دیا، کچھ بھی نہیں بچایا، اور پھر یہ صورتحال ہوئی کہ ٹاٹ کو سی کر، اور سینا بھی کس چیز سے، کانٹوں سے سی کر اس کو پہن رہے ہیں، سارا مال و دولت سب قربان کر دیا ہے، اپنے پہننے کے لیے بھی نہیں رکھا ہے۔ اور اس صورتحال کو دیکھ کر نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس حضرت جبریل تشریف لاتے ہیں اور کیا کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کے ساتھی ابو بکر کو سلام کہا ہے اور اللہ تبارک و تعالی اس سے راضی ہے۔ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام اس خبر سے بہت خوش ہوتے ہیں اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو یہ پیغام سناتے ہیں تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ رونے لگتے ہیں اور یہ فرماتے ہیں کہ انا راض عن ربی، کہ میں اپنے رب سے راضی ہوں۔ لہٰذا یہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا عمل ہے دنیا کے سامنے، لیکن اس عمل کو سامنے رکھتے ہوئے میں ایک بات ضرور کہوں گا کہ یہ انسان کی اپنی ایمانی طاقت،
और इंसान का अपना कुव्वत बर्दाश्त है। अबू बकर सिद्दीक कौन है, उसकी कुव्वत बर्दाश्त कैसी होगी, हम अंदाज़ा नहीं कर सकते। इसी तरह अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु की ईमानी कैफियत कैसी होगी, आज का इंसान उसका तसव्वुर नहीं कर सकता है। लिहाजा अगर कोई इस चीज़ के ऊपर अमल करने की ताकत अपने अंदर पाता है तो उसी को इस काम को करना चाहिए, हर एक को इस काम को नहीं करना चाहिए। बल्कि इस तरीके की ज़िंदगी वो आदमी गुजार सकता है जो तकालीफ को बर्दाश्त कर सकता हो और इस सूरत में भी अल्लाह का शुक्र अदा कर सकता हो। हमें नहीं लगता कि आज के दौर में ऐसा कोई शख्स होगा। दूसरा वाक़या हज़रत उमर रदी अल्लाह अन्हु का है कि हज़रत उमर रदी अल्लाह अन्हु ने आधा माल अल्लाह की राह में क़ुरबान कर दिया। लिहाजा हज़रत उमर रदी अल्लाह अन्हु के बारे में अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते हैं, लौकान बादी नबी लकान उमर, मेरे बाद अगर कोई नबी होता तो उमर होता। इसी तरीके से अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते हैं, व अशद्दुहुम फी अम्रिल्लाह उमर, अल्लाह की राह में सबसे सख्त आदमी अल्लाह के अहकामात को नाफिज करने में उमर है। लिहाजा हज़रत उमर रदी अल्लाह अन्हु ने भी मालो दौलत की क़ुरबानी दी और इस दुनिया से बेरगपती का इजहार किया। तीसरा वाक़या हज़रत उस्मान गनी रदी अल्लाह अन्हु का है कि हज़रत उस्मान गनी रदी अल्लाह अन्हु अल्लाह की राह में खूब खर्च किया करते थे, बल्कि ग़ज़वा हुनैन के मौके पर पूरी फ़ौज का खर्च हज़रत उस्मान गनी रदी अल्लाह अन्हु ने तनहा उठाया है, यहाँ तक के जूतों के तस्मे यानी वो जूतों को बांधने के लिए जो फ़ीता एक रस्सी टाइप होता है जो जूतों में बांधा जाता है, वो उसका खर्च भी हज़रत उस्मान गनी रदी अल्लाह अन्हु ने अपनी जेब खास से दिया है। एक वाक़ा मिलता है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम कई दिनों से फाके में थे। लिहाजा नबी करीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत आयशा से कहा कि आयशा घर में कुछ है खाने के लिए, तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह अन्हा ने कहा कि या रसूल अल्लाह कुछ नहीं है। लिहाजा नबी करीम अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा कि आओ नफल पढ़ते हैं। लिहाजा नफल की नियत बांध ली और फिर जब सलाम फेर लिया तो फिर हज़रत आयशा से कहा कि जाओ देखो कुछ आया खाने के लिए। वो गई और दोबारा आकर कहा कि या रसूल अल्लाह कुछ नहीं आया। लिहाजा अल्लाह के रसूल ने फिर कहा कि आओ नियत बांध लें और नफिल पढ़ें। फिर नफिल की नियत बांध ली। अब जो दोबारा सलाम फेरा तो हज़रत आयशा से कहा कि देखो कुछ आया, तो हज़रत आयशा ने कहा कि हाँ या रसूल अल्लाह कुछ खजूर और आटा आया है जो उस्मान गनी ने भेजा है। लिहाजा वाक़या ये पेश आया कि हज़रत उस्मान गनी रदी अल्लाह अन्हु सामान तिजारत लेकर मदीने के अंदर दाखिल हुए और जब मदीने के अंदर दाखिल हुए एक लंबा काफिला था तो हज़रत उस्मान गनी को पता लगा कि नबी करीम अलैहिस्सलाम फाके से हैं। लिहाजा हज़रत उस्मान गनी रदी अल्लाह अन्हु रोने लगे और कहने लगे कि उस्मान के माल हलाक हो, उस्मान और उसका माल, कि इस माल का क्या फ़ायदा कि अल्लाह के रसूल फाके से हैं। लिहाजा फौरन उन्होंने आटा लिया और खजूर लिया और अल्लाह के रसूल के घर पहुंचा दिया। अल्लाह के रसूल ने हज़रत उस्मान गनी रदी अल्लाह अन्हु के बारे में फरमाया कि इसके का हर अमल अल्लाह तबारक व तआला ने माफ़ किया, अब इसको किसी अमल की वजह से पकड़ नहीं आएगी। लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला ने उनको खर्च करने के बावजूद माल बहुत दिया, लेकिन अगर हम देखें तो उस्मान गनी रदी अल्लाह अन्हु के पास माल होने के साथ साथ दिल के अंदर माल की और दुनिया की मोहब्बत नहीं पाई जाती। अगर दिल के अंदर मोहब्बत होती तो इतना खर्च कभी नहीं कर सकते। और चौथा अमल हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु का है कि हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु अबू तुराब नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इनका लकब रखा था, इसलिए कि इनके पास दुनिया का कुछ भी मालो दौलत नहीं था, गुरबा की तरह ज़िंदगी गुजारा करते थे। उसके बावजूद अल्लाह के रसूल ने अपनी साहिबजादी, और साहिबजादी भी कौन सी जो अल्लाह के रसूल को सबसे ज़्यादा महबूब थी, उनका निकाह ऐसे शख्स से किया जो शख्स के दुनिया के मालो मता का बिल्कुल उसके न तो पास दुनिया का साजो सामान था और न उसके पास दुनिया की कोई चीज़ थी। उसके बावजूद अल्लाह के रसूल ने अपनी छोटी साहिबजादी और सबसे महबूब साहिबजादी का निकाह उस शख्स से कर दिया। अब हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु की ज़िंदगी हम देखें शादी के बाद की भी तो ऐसी ही नज़र आती है। एक वाक़या मिलता है कि हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु के घर में कुछ नहीं था और दो छोटे बच्चे हज़रत हसन और हज़रत हुसैन रदी अल्लाह अन्हुमा छोटे छोटे बच्चे थे, ये भी फाके से थे। हज़रत फ़ातिमा ने उनसे कहा कि जाओ कुछ मजदूरी करके ले आओ,
کہ بچوں کا بھی پیٹ بھرے اور ہمارا بھی پیٹ بھرے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ گئے اور جانے کے بعد انہوں نے کچھ کہیں مزدوری کی کام کیا، کچھ پیسے ہاتھ آئے، اس کو لے کر گھر آئے اور اس کے تین حصے کیے، وہ جو سامان ان پیسوں سے آیا تھا، اور ابھی ایک حصے سے کھانا تیار ہوا تھا کہ ایک آدمی آیا اور اس نے آ کے صدا لگائی کہ کچھ ہے، میں یتیم ہوں، مسکین ہوں، کچھ ہے کہ مجھ کو دے دو، بھوکا ہوں۔ تو ان دونوں نے مشورہ کیا، مشورہ کرنے کے بعد انہوں نے کہا کہ ابھی دو حصے باقی ہیں، لہٰذا یہ حصہ اس کو دے دینا چاہیے۔ انہوں نے وہ حصہ اس کو دے دیا، باقی دوسرے حصے سے پھر کھانا بنایا۔ ابھی کھانا تیار ہی ہوا تھا کہ پھر ایک سائل مانگنے والا آ گیا، اس نے کہا کہ یتیم ہوں، کچھ ہے کھانے کے لیے، بھوکا ہوں۔ تو پھر ان دونوں نے مشورہ کیا، مشورہ کرنے کے بعد کہا کہ ابھی تو ایک حصہ باقی ہے، اس سے ہم پیٹ بھر لیں گے، چلو اس کو دے دیتے ہیں۔ یہ حصہ بھی دے دیا۔ ابھی تیسرا حصہ کھانے کا جو بچا تھا اس کو تیار کیا، ابھی یہ تیار نہیں ہوا تھا کہ پھر دروازے پر دستک ہوئی اور ایک آدمی نے صدا لگائی کہ میں ابھی جیل سے چھوٹا ہوں اور میرے پاس کچھ نہیں ہے، بھوکا ہوں، کچھ کھانے کے لیے دو۔ تو ان لوگوں نے پھر مشورہ کیا اور مشورہ کر کے یہ کہا کہ بچوں کو بہلا کر سلا دیتے ہیں، صبح دیکھیں گے کیا ہوگا، یہ اس کو دے دیتے ہیں۔ لہٰذا انہوں نے وہ بھی اس کو دے دیا، خود اور بیوی اور بچے سارے کے سارے بھوکے سو گئے۔ صبح کو حضرت جبریل علیہ الصلاۃ والسلام نازل ہو گئے اور یہ آیت نازل فرما دی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا، اور وہ لوگ جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے کی راہ میں خرچ کرتے ہیں اور کھانا کھلاتے ہیں یتیموں کو اور مسکینوں کو اور قیدیوں کو۔ لہٰذا حضرت علی رضی اللہ عنہ اس کے بعد تشریف لائے تو نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے ان سے کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو تمہارا کل کا عمل بڑا پسند آیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے اوپر یہ آیت نازل کی ہے۔ یہ ان چار طریقے ہمیں حضرات صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کی زندگی سے ملتے ہیں، اور یہ میں اگر میں اس کے اوپر تفصیل سے بات کروں اکابرین کے طرز زندگی کا، اکابرین نے کس طریقے سے زندگی گزاری ہے، تو لمبی بات ہو جائے گی اور موقع نہیں ہے کہ بات کو لمبا کیا جائے۔ میں یہ کہتا ہوں کہ ہمیں اس بات پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم کہاں جا رہے ہیں، کس طریقے سے دنیا کے اندر اپنے دل کو ہم نے مشغول کر لیا ہے اور دنیا کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، دوڑ رہے ہیں، اس کے باوجود دنیا ہمارے ہاتھ لگنے کو تیار نہیں ہے۔ لہٰذا اس دنیا کے اندر کامیاب ترین اگر انسان بننا ہے تو یہ طریقہ اختیار کرنا ہوگا جو اللہ کے رسول نے اس حدیث کے اندر بیان فرمایا تھا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت پر اور حضرات صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے طریقے پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔